الذين يؤلون من نسائهم وہ لوگ جو قسم کھاتے اپنی عورتوں کے بارے میں تربص اربعۃ اشہر انتظار کرنا ہوگا چار مہینے اپنی بیوی کے بارے میں قسم کھائے کہ میں قریب نہیں جاؤں گا اور یہ وقت چار مہینے پر مشتمل ہو اگر چار مہینے کے اندر اندر چلا گیا تو نقصان کوئی نہیں ہے کفارہ دے دے قسم کا فَإِن فَاعُوا پس اگر وہ باز آئے فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ پس اللہ بخشنے والا رحم والا ہے وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ اور اگر ان کا ارادہ طلاق دینے کا ہے تو قریب نہ جائے چار مہینے گزرنے کے بعد خود بخود جدا ہو جائے اور شرط مشروط کی جو طلاق ہے وہ ہمیشہ بائن ہوتی ہے یہ قاعدہ یاد رہو شرط مشروط کی طلاق بائن ہوتی ہے اور اگر ارادہ ہے ان کا طلاق دینے کا تو بس رہنے دے رجوع بالکل نہ کرے چار مہینے پورے ہو گئے خود بخود عورت خاون سے جدا خاون کے اوپر حرام طلاق بائن واقع ہوئی فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ والمطلقات يتربصن بأنفسهن اور طلاق شدہ عورتیں انتظار کریں اپنے بارے میں ثلاثۃ قروء تین حیض کسی عورت کو طلاق دے دی گئی طلاق کے وقت سے تین مہواریاں انتظار کریں تین مہواریاں گزر گئی اور خاوند نے رجوع نہیں کیا خود بخود بائنہ ہو گئی وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ جائز نہیں ہے عورتوں کے لیے اَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ کہ چھپا لے وہ جو پیدا کیا اللہ نے ان کے بچے دانیوں میں بھئی کہہ دے کہ تجھ سے تو حمل ہے میرا اور حمل کی حالت میں طلاق تو ہوتی ہے لیکن عدت طویل ہو جائے گی وہ دے حمل اِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اگر ہے یہ عورتیں کہ ایمان رکھتی اللہ اور آخرت کے دن پر وَبُعُولَتُهُنَّ اور خاوند ان کے اَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ حق رکھتے ہیں لٹانے کے فی ذالک اس سلسلے میں ان ارادوا اصلاحا اگر لوگوں کا ارادہ ہے ان کو جوڑنا ہے ذرا سمجھا کرو احکام میں کان کھول کے بیٹھا کرو وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ اور ان عورتوں کے خاوندوں پر حقوق ہے دستور کے مطابق خامخہ طلاق نہ دے خامخہ لٹکائے نہیں خامخہ پریشان نہ کرے وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ اور مردوں کے ان عورتوں پر درجے ہیں وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ اور اللہ غالب اور حکمت والے ہیں الطلاق مرتان طلاق زیادہ سے زیادہ دو بار ہو ایک دفعہ طلاق دے دی یا دو دفعہ اور عدت نہیں گزری تین مہواریاں تو یہ رجوع کے حکم میں ہے کہہ دے کہ میں رجوع کرتا ہوں یا ہاتھ لگا لے وہ دو ختم ہو جائے گی لیکن آئندہ کے لیے ایک باقی ہوگا اس کو طلاق رجعی کہتے ہیں ایک یا دو قبل مضی العدہ رجعیت اور اگر تین مہواریاں پوری ہو گئی ایک بھی دیا دو تو اب تو حق کی رجوع نہیں ہوا بائنہ ہو گئی خاتون لیکن بائنہ اور یہ بائن اگر راضی خوشی سے نکاح کرنا چاہے تو دوبارہ نکاح ہو جائے اور چونکہ تین طلاق نہیں ہے تو درمیان میں حلالے کی ضرورت نہیں ہے الطلاق مرتان طلاق دو بار ہے زیادہ زیادہ ایک یا دو دے یہ اس لئے کہا کہ زمانہ جاہلیت میں 90 طلاق 200 طلاق 300 طلاق معطا مالک میں ایک شخص نے آ کے کہا میں نے بیوی کو 100 طلاق دی آپ نے کہا 3 طلاق سے آپ کی بیوی ہمیشہ کے لئے حرام ہو گئی وَأَمَّا سَبْعُمْ وَتِسْعُمْ فَقَدْ اتَّخَسْتَ كِتَابَ اللَّهِ عُزْوَا ایک روایت میں فَقَدْ ظَلَمْتَ عَلَىٰ كِتَابِ اللَّهِ 3 سے تو عورت ختم ہو گئی یہ 97 جو آپ نے دی ہے اللہ کی کتاب کا مذاق اڑایا ہے
اس کے لیے تمہیں اللہ کے ہاں حساب دینا ہو. الطلاق مرتان, طلاق دو بار ہیں. یعنی پسندیدہ طلاق ایک یا دو ہے, تین تک بات نہ پہنچاؤ. فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ, دو اور ایک کا فائدہ یہ ہے کہ روک بھی سکتے ہو دستور کے مطابق, رجوع کر لو, او تصریحٌ بِإِحْسَان, یا رخصت کرو اچھے اخلاق سے. پر خاموش رہو, جب تین ماہواریاں گزر جائے گی طلاق ایک دی تھی یا دو, خاتون بائنہ ہو گئی. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا, اور جائز نہیں ہے تمہارے لیے کہ تم لے لو, مما اس مال میں سے, آتے تمہن شیئن, جو دے چکے ہیں ان کو کچھ بھی. بھئی تم طلاق بھی دے رہے ہو اور مہر بھی چھین رہے ہو. ظالم جب عورت اور مرد ایک رات بھی گزاری تو اس کا تمام مہر پختہ ہوگا. إِلَّا يَخَافَ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ, مگر اگر دونوں کو ڈر ہے کہ قائم نہیں رکھ سکیں گے اللہ کی حد, تو پھر مت آپس میں ملو, رجوع مت کرو. فَإِنْ خِفْتُمْ, اگر تمہیں ڈر ہے اے لوگو, اللہ یقینا حدود اللہ, یہ میاں بیوی حد قائم نہیں کر سکیں گے خدا کے, فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا, بس کوئی وبال لگے دونوں پر, فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ, کہ فدیہ دے خاتون اپنے بدلے میں. خاون کو کہا کہ میں مہر چھوڑ رہی ہوں, مجھ میری جان چھوڑ. تلک حدود اللہ, خدائی حدیں ہیں, فلا تعتدوها, اس سے آگے نہ بڑھو. ومن يتعد حدود اللہ, اور جو آگے بڑھے اللہ کی حدوں سے, فاولئک قوم الظالمون, بس یہ لوگ واقعی ظالم ہیں. دو ہو گئی نا, ایک اور دو. فَإِن طَلَّقَهَا, پس اگر خاون نے بیوی کو ایک اور طلاق دی, یعنی تین ہو گئی, فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْد, پس حلال نہیں ہے یہ عورت اس شخص کے لیے تین طلاق کے بعد, حتیٰ تن کے ہزار جن غیرہ, یا تک کہ عورت نکاح کر لے کسی اور مرد سے. فَإِن طَلَّقَهَا, پس اگر اس نے بھی طلاق دی, فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا, کوئی وبال نہیں ہے سابقہ خاون اور بیوی میں, ایتراجعا, کہ ایک دوسرے کو پھر اختیار کر لے نکاح کے ساتھ. ان ظننا, اگر یہ خیال کرتے ہیں, ان یقیما حدود اللہ, کہ قائم کر سکیں گے خدائی حدیں, وتلک حدود اللہ, یہ خدا کی حدیں ہیں, یبینھا لقوم یعلمون, بیان فرماتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو جانتے ہیں.